अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना और हम उर्दू नावल टेंट एंड फिश की ऑडियो पेश कर रहे हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें ताकि अच्छे अच्छे नावल और बुक्स आपको मिलती रहें। शुक्रिया। मैं जल्दी से 2 कदम पीछे हट गया। जानी सीना तान कर आगे बढ़ा और टाट का पर्दा उठाकर अंदर दाखिल हो गया। मैंने बाहर ही खड़ा रहना मुनासिब समझा। जानी अंदर गया और फिर फौरन ही टाट के पर्दे के ऊपर से इसकी खोपड़ी नमोदार हुई। बाहर क्यों खड़ा है, अंदर आ जाना। मैंने झिझकते हुए आहिस्ता से कदम उठाए और पर्दा उठाकर दूसरी तरफ दाखिल हो गया। सामने एक काली सियाह औरत बालों में बारीक कंघी फेर रही थी और जुएं निकाल निकाल कर अंगूठे के नाखन पर इन्हें जहन्नम वासल कर रही थी। मुझ पर नजर पड़ते ही वो मेरे सर की तरफ इशारा करके बोली, जानी, ये टिफिन कहाँ से लाया है? शरीफा का जुमला सुनते ही हस्बे मामूल मुझे 1 सेकंड में इल्हाम हो गया कि मेरी बेइज्जती कुछ ही लम्हों में स्टार्ट हुआ चाहती है। मैंने बेइख्तियार सर पर हाथ फेरा और बेबस नजरों से जानी की तरफ देखा, जो करीब पड़ी चारपाई पर आलती पलती मार कर बैठ गया था। शरीफा का जुमला सुनते ही वो पहले हंसा, फिर घूर कर बोला, खबरदार, ये मेरा यार है, इसकी शक्ल से तो लगता है ये कुम्हार है। जानी कड़क कर बोला, ये रोज यहाँ आया करेगा, कोई जरूरत नहीं, अब मैंने फ्लश लगवा लिया है। उल्लू की पट्टी, तेरा क्या ख्याल है कि ये कोई जमेदार है? तो और क्या, थानेदार है। हरामजादी, मैं तुझे तलाक दे दूंगा। गधे के बच्चे, ये पहले शादी तो कर ले, मैं तेरा गला दबा दूंगा। और मैं तेरा। शरीफा ने मेरा ख्याल करते हुए मुंह में आए हुए लफ्ज को वापस धकेला और दांत पीस कर बोली, मैं भी तेरा गला दबा दूंगी। याद रख, ये यहाँ मुफ्त नहीं रहेगा। तू नहीं रखना चाहती तो ना रख, मैं इसे सुरैया के पास ले जाता हूँ। जानी ने तरफ का पर्दा फेंका और कामयाब रहा। सुरैया का नाम सुनते ही शरीफा तड़प कर चारपाई से उठी और खुले बालों के साथ ही जानी पर चिपट पड़ी। जानी शायद इस हमले के लिए तैयार नहीं था, इसलिए उलटकर चारपाई से नीचे गिरा। शरीफा ने रेसलिंग का शानदार मुजाहरा करते हुए लॉन्ग जंप लगाया और जानी के ऊपर गिर गई। मैं इत्मीनान के साथ पड़े स्टूल पर बैठ गया और बराह रास्त रेसलिंग देखने लगा। जानी ने अपने तई शरीफा के हमलों से बचने की बहुत कोशिश की, लेकिन शरीफा इस वक्त बदमाशियां बनी हुई थी। इसने अपने लंबे लंबे नाखन जानी के गोश्त में गाड़ना शुरू कर दिए, साथ ही इसके हल्क से गुर्राहट भी निकल रही थी। खुले बालों के साथ वो बिल्कुल तलाक याफ्ता चुड़ैल लग रही थी। हैरत की बात तो ये थी कि इतनी चीखों पुकार के बावजूद मोहल्ले का कोई बंदा इस तरफ मुतवज्जो नहीं हुआ था। शायद यहाँ इस किस्म की लड़ाइयाँ रोजाना का मामूल थीं। शरीफा के नीचे दबे जानी को देखकर मुझे बेख्तियार अब्बा का ख्याल आ गया। खुदा गवाह है, जब अम्मा इन पर तशद्दुद करती थीं तो वो भी घंटों इसी तरह जमीन पर लेटे दर से कराहें भरा करते थे। अब्बा की याद आते ही मेरे पेट में गड़बड़ होने लगी। मैंने इधर उधर देखा, सामने एक और टाट का पर्दा लगा हुआ था। मैंने अंदाजा लगाया कि यहाँ बाथरूम हो सकता। जिस तरह अमीर लोगों को किसी और की कोठी में दाखिल होते ही पता चल जाता है कि टीवी लाउंज अगर इस तरफ है तो डाइनिंग रूम किस तरफ होगा, बेडरूम किस तरफ होगा, बिल्कुल इसी तरह हम गरीब लोगों को भी किसी दूसरे गरीब के घर में दाखिल होते ही बशारत हो जाती है कि बाथरूम किस तरफ होगा, किचन किस हिस्से को बनाया होगा और झाड़ू कहाँ पड़ा होगा। मेरा आइडिया दुरुस्त निकला, वो बाथरूम ही था। मैंने अंदर कदम रखने से पहले इन दोनों की तरफ देखा। वो खासे बोल्ड अंदाज में लड़ रहे थे, जिससे अंदाजा हुआ कि वो सिर्फ रेसलिंग के नहीं बल्कि फ्री स्टाइल रेसलिंग के भी माहिर हैं। मुझे बाथरूम में बमुश्किल 6.5 मिनट लगे होंगे। मैं जैसे ही बाहर निकला, एक इनकलाब मेरा मुंतजिर था। हैरत से मेरे दीदे फैल गए। मैं सोच भी नहीं सकता था कि 6.5 मिनट में सूरत हाल ऐसी हो जाएगी। कहीं ये मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा। मैंने अपने टेंट पर एक चुटकी काटी, लेकिन मुझे यकीन करना ही पड़ा कि मैं एक तल्ख हकीकत के बाद एक और तल्ख हकीकत का सामना कर रहा था। जानी चारपाई पर लेटा हुआ था, इसके सर और माथे पर घूमड़ पड़े हुए थे और शरीफा तवे से गरम गरम कपड़ा सेंक सेंक कर इसके घूमड़ पर लगा रही थी और साथ साथ रोती भी जा रही थी। जानी के मुंह से ऐसी तकलीफदेह आवाजें निकल रही थीं जिन्हें सुनकर लगता था जैसे किसी शितर मुर्ग को जबरदस्ती 7 अप पिलाई जा रही हो। शरीफा के चेहरे पर यकलख्त सारे जमाने का प्यार उमड़ आया था।
کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ یہ وہی شریفہ ہے جو تھوڑی دیر پہلے جانی کو نانی یاد دلا رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی شریفہ نے اپنے آنسو پہنچے اور نظریں نیچی کرتے ہوئے بولی، تم ناراض تو نہیں؟ میں نے تمہارے ساتھ کتے جیسا سلوک کیا، میں معافی چاہتی ہوں۔ اب میں اسے کیا بتاتا کہ اس سے پہلے میری کس کس قسم کی عزت ہو چکی ہے۔ پچھلی بے عزتیوں کے مقابلے میں تو یہ اچھی خاصی عزت کے زمرے میں آتی تھی۔ میں نے سر ہلایا اور سٹول پر بیٹھ گیا۔ جانی بدستور کرا رہا تھا، اب تو میرے پاس ہی رہنا، شریفہ نے مجھ سے کہا، اور میں بکھلا گیا۔ مجھے بکھلاتا دیکھ کر شریفہ کے چہرے پر یکدم کوئی سفید سی چیز نظر آئی۔ بعد میں پتا چلا کہ یہ اس کے دانت تھے اور وہ ہنس رہی تھی۔ تم تو ڈر ہی گئے۔ یقین کرو میں دل کی بہت اچھی ہوں، اس نے اپنا تعارف کرایا۔ یہ حرام زادی ٹھیک کہہ رہی ہے کمالے، جانی زور سے کہا۔ اس کے سینے میں میرے لیے ہمیشہ ایک نرم گوشہ رہا ہے۔ ہاں، اور اب ایک اور گوشہ تمہارے لیے بھی ہو گیا ہے، شریفہ نے اعلان کیا۔ کسی عورت کے سینے میں دو نرم گوشوں کے تصور نے لمحہ بھر کے لیے میری سانسوں کو گڑبڑ کیا، لیکن میں جلد ہی اوقات پر آ گیا۔ پوچھ سکتا ہوں کہ یکدم تمہاری کایا کیسے پلٹی؟ میں نے کھنگارتے ہوئے سوال کیا۔ میرا سوال سن کر شریفہ منہ میں دوپٹہ ٹھونس کر زور زور سے ہنسی، جبکہ جاننے کی کراہوں میں مزید اضافہ ہو گیا۔ میرا خیال تھا کہ شریفہ جواب دے گی، لیکن یہ فریضہ جانی نے انجام دیا اور قدرے ہمت سے بولا، یہ ہمیشہ مجھ سے ایسے ہی لڑتی ہے اور سریا کے ذکر پر تو خون خوار بلی بن جاتی ہے۔ یہ سریا محترمہ کون ہے؟ میں نے پوچھا۔ جواب میں دونوں نے مل کر ایک ہیبت ناک کہکا لگایا۔ جانی بولا، سریا کوئی بھی نہیں ہے، لیکن میں جب بھی اس کے سامنے سریا کا نام لیتا ہوں یہ سب کچھ بھول کر پنجے جاڑ کر میرے پیچھے پڑ جاتی ہے۔ اوہ! میرے حلق سے ایک طویل سانس خارج ہوا۔ مجھے کافی حد تک شریفہ کی سمجھ آنے لگی تھی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ کیا میرے شریفہ کے ساتھ رہنے سے شرعی قباحتیں جنم نہیں لیں گی؟ مجھے تو اس کچی آبادی کے لوگوں کے رویوں کا بھی کوئی اندازہ نہیں تھا۔ اگر لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ان کی بستی میں ایک غیر عورت اور ایک غیر مرد اکٹھے رہ رہے ہیں تو کیا وہ یہ آزاد خیالی برداشت کر لیں گے؟ میں نے ان خدشات کا اظہار جانی سے کیا تو اس نے مجھے تسلی دی کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں، شریفہ یہاں کی سب سے تیز ترار عورت ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھانے کی جرات کوئی نہیں کرتا۔ اس بارے میں تو فکر مت کر، شریفہ نے بالوں کی گت بناتے ہوئے کہا۔ یہاں کوئی تجھے کچھ نہیں کہے گا، لیکن ایک کھری بات میں جانی کے سامنے کہہ دیتی ہوں کہ بھیا 300 روپے مہینے کے لوں گی تجھے یہاں رکھنے کے، کھانا پہننا تیرا اپنا ہوگا، لیکن اگر تو میرے گھر سے کھائے گا تو اس کے لیے تجھے 300 روپے علیحدہ دینے ہوں گے، اور اگر کپڑے دھلوانے ہوں تو، لیکن تجھے دھلے ہوئے کپڑوں کی کیا ضرورت؟ اس نے منہ بنا کر کہا۔ میں نے جانی کی طرف دیکھا جو میرے جواب کا انتظار کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، لیکن ایک شرط میری بھی ہے۔ شریفہ نے جانی اور جانی نے شریفہ کی طرف دیکھا، پھر دونوں یک آواز ہو کر بولے، کیا؟ کبھی کبھار میرے والدین مجھے ملنے کے لیے یہاں آتے رہیں گے تو ان کے لیے کھانے اور رہنے کا بندوبست کہاں سے ہوگا؟ اس گھر میں تو 2 کمرے اور 2 ہی چارپائیاں ہیں۔ شریفہ نے تنک کر کہا، وہ میرا مسئلہ ہے، ان کے کھانے کے پیسے میں الگ سے دوں گا، اور رہی بات ان کی رہائش کی تو مجھے یقین ہے کہ ایسی نوبت نہیں آئے گی۔ جانی نے شریفہ کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ مان جا میری جان، مجبوری ہے، اپنا یار ہے، تو نے بھی ساتھ چھوڑ دیا تو کدھر جائے گا بیچارہ؟ شریفہ نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلایا اور جانی کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے دیا۔ میں نے جلدی سے منہ دوسری طرف کر لیا۔ مجھے شریفہ کے گھر رہتے ہوئے 2 ہفتے ہو گئے تھے۔ روزانہ صبح جانی مجھے اپنے ساتھ لیتا اور ہم دونوں ویگن میں بیٹھ کر ٹوانا صاحب کی کوٹھی پر آ جاتے۔ سارا دن ان کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر گپیں ہانکتے، تاش کھیلتے، روٹیاں کھاتے اور شام کو واپس آ جاتے۔ میرے ذہن میں ابھی تک ٹوانا صاحب کے عورت بننے والا حادثہ چپکا ہوا تھا۔ میں نے ایک دن جانی سے اس کی تفصیل پوچھی تو پتا چلا کہ ٹوانا صاحب خوش قسمتی سے مردانہ صفات سے مرحوم ہے، لیکن دولت اور جاگیر اتنی زیادہ ہے کہ ان کی یہ خامی ہمیشہ چھپی رہی۔ والدین نے بہت علاج کرایا لیکن کوئی افاقہ نہ ہوا۔ بالآخر امریکہ کے ایک مہنگے ترین ڈاکٹر سے رابطہ کیا گیا، جنہوں نے مکمل طور پر تو نہیں لیکن کسی حد تک ٹوانا صاحب کے مردانہ ہارمونز کی کمی کو آپریشن کے ذریعے کافی حد تک کم کر دیا۔ اس آپریشن کے نتیجے میں ٹوانا صاحب میں صرف اتنی سی تبدیلی آئی کہ ان کی داڑھی مونچھیں آ گئیں اور آواز بھاری ہو گئی۔ نزیز چال بھی مردوں جیسی ہو گئی۔ چونکہ آپریشن ٹوانا صاحب کے لڑک پن میں ہی کروا لیا گیا تھا،
اس لیے ان کی جوانی کو ایک عام نوجوان کی طرح ظاہر کیا گیا اور کسی کو بھی احساس نہ ہونے دیا کہ اصل میں ٹوانا صاحب ایک مرد نہیں ہے۔ پیسے کے غم میں ان کی شادی بھی ہو گئی، لیکن شاید آپریشن میں ایک بہت بڑی خامی رہ گئی، جس کی وجہ سے ٹوانا صاحب کا یہ راز گھریلو ملازمین سے چھپا نہ رہ سکا، اور وہ کمی یہ تھی کہ کبھی کبھی ٹوانا صاحب کو دورہ پڑنے لگا۔ دورے کے دوران ان کے زنانہ ہارمونز کی تعداد اچانک بڑھ جاتی تھی اور وہ بالکل عورت بن جاتے تھے۔ والدین نے دوبارہ ڈاکٹر سے رجوع کیا تو اس نے مجبوری ظاہر کی کہ وہ اس سے زیادہ ٹوانا صاحب کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ مجبوراً ادھورے ٹوانا صاحب کی پرورش شروع ہوئی۔ اسی دوران دو باتوں کا انکشاف ہوا کہ اگر دورے کے دوران سامنے والا بندہ ٹوانا صاحب کے سامنے عورت بن جائے تو ٹوانا صاحب اس کا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں، اور دوسرے یہ کہ اگر دورے کی کیفیت میں ٹوانا صاحب پر پانی پھینک دیا جائے تو وہ فوراً اس زنانہ پان کی کیفیت سے نکل آتے ہیں۔ نوکر چاکروں کی اتنی ہمت کہاں کہ وہ ٹوانا صاحب پر پانی پھینکے۔ البتہ دوسرا طریقہ سب نے یاد کر لیا تھا، لہذا جب بھی ٹوانا صاحب کو دورہ پڑتا سامنے آنے والا ہر ملازم عورت بن جاتا اور یوں ٹوانا صاحب کے شر سے محفوظ رہتا، اور اگر کوئی عورت نہ بننے تو پھر میں نے دھڑکتے دل سے سوال کیا۔ جانی نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ ایسی صورت میں ٹوانا صاحب ہاتھ دھو کر اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ کوٹھی میں کئی دفعہ یہ سین پیش آ چکا ہے۔ ایک دفعہ کوٹھی میں نیا مالی آیا تھا، اسے ٹوانا صاحب کے دوروں کے متعلق کچھ علم نہیں تھا۔ اچانک ایک دن لان کی سیر کرتے کرتے ٹوانا صاحب کو دورہ پڑ گیا۔ وہ تیزی سے مالی کے قریب آئے اور زنانہ آواز میں پوچھنے لگے کہ تم مرد ہو یا عورت؟ مالی بیچارے نے حیران ہو کر کہا، جناب میں مرد ہوں۔ اف اللہ! یہ سنتے ہی ٹوانا صاحب کا چہرہ خوشی سے بھر گیا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر بوڑھے مالی کو چومنا شروع کر دیا، اسے اپنے سینے سے لگایا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اندر کی طرف جانے لگے۔ مالی بیچارہ گھبرا گیا اور ڈر کے مارے چلانے لگا، لیکن ٹوانا صاحب نے اس کی ایک نہ سنی اور زبردستی گھسیٹتے ہوئے اسے اپنے بیڈ روم میں لے گئے۔ وہاں جا کر انہوں نے مالی کے پیر پکڑ لیے اور رو رو کر التجا کرنے لگے کہ خدا کے لیے مجھے اپنے نکاح میں لے لو، مجھے اپنی بیوی بنا لو۔ مالی کی چیخیں سن کر نوکر دوڑے دوڑے آئے، لیکن کسی میں ہمت نہ پڑی کہ وہ آگے بڑھ کر مالی کو ٹوانا صاحب کے شکنجے سے آزاد کرائیں۔ ٹوانا صاحب چیخ چیخ کر نوکروں کو کہتے جاتے تھے، ہٹ جاؤ، ہٹ جاؤ، یہ میرا سہاگ ہے، اگر اس کو کچھ ہوا تو میں زہر کھا لوں گی۔ نوکر چاکر ڈر بھی رہے تھے اور ہنستے بھی رہ جاتے تھے۔ ڈر اس لیے رہے تھے کہ کہیں کوئی آ ہی نہ جائے، اور ہنس اس لیے رہے تھے کہ مالی تھر تھر کانپ رہا تھا۔ نوکروں کو پتہ تھا کہ ٹوانا صاحب کے منہ پر پانی پھینکنے سے مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن کسی نے یہ ہمت نہ کی۔ البتہ انہوں نے اشاروں کناروں میں مالی کو دوسرا طریقہ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن شاید مالی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ آخر ایک نوکر نے جلدی سے ٹوانی کو بلایا۔ انہوں نے آ کر پانی کا گلاس ٹوانا صاحب کے منہ پر پھینکا اور یوں بیچارے مالی کی جان بچی۔ جانی کی زبانی یہ سارا قصہ سن کر میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ٹوانا صاحب اتنے خطرناک بھی ہو سکتے ہیں۔ میں نے جلدی سے سوال کیا، جانی یہ بتا کہ دورے کی کیفیت ختم ہونے کے بعد ٹوانا صاحب کو کچھ یاد رہتا ہے؟ جانی نے نفی میں سر ہلایا، نہیں یار، وہ تو الٹا ملازمین کو ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں کہ ان کو کیوں پکڑ رکھا ہے۔ میں ایک ججری سے لے کر صوفے پر دھنس گیا۔ خدا کا شکر ہے کہ جس وقت میرے ساتھ یہ وقوع ہوا جانی موجود تھا، اگر وہ نہ ہوتا تو پتہ نہیں ٹوانا صاحب مجھ پر کیسے کیسے تجربات کرتے۔ میں نے جانی کی طرف تشکر بھری نظروں سے دیکھا، لیکن وہ آزار باندھ سنبھالے باتھ روم کی طرف جا رہا تھا۔ میں ایک طویل سانس لے کر صوفے پر لیٹ گیا اور سوچنے لگا کہ مجھے آئندہ کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ یہ بات تو طے تھی کہ فی الحال میں کسی بھی صورت میں گھر واپس نہیں جا سکتا تھا، لیکن شریفہ کے گھر بھی تو نہیں رہا جا سکتا تھا، اگرچہ اس نے کونے والے کمرے میں ایک چارپائی مجھے الاٹ کر دی تھی۔ تاہم چارپائی کی حالت ایسی تھی کہ بقول مشتاق یوسفی لیٹتے ہی انسان نون غنہ بن جاتا تھا۔ چارپائی کی اونچائی اتنی کم تھی کہ رات کو چونٹیاں بآسانی لانگ جمپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اوپر چڑھ آتی۔ شریفہ کے گھر کی چونٹیاں بھی اتنی موٹی تازی تھیں کہ کئی دفعہ ایسا ہوا کہ رات کو 6-7 چونٹیاں مجھ پر چڑھیں اور مجھے یوں لگا جیسے میں کسی بلڈوزر کے نیچے آ گیا ہوں۔ تاہم میں نے یہ نوٹ کیا کہ جیسے ہی کوئی چونٹی مجھے کاٹتی، تھوڑی دیر بعد اسے خون کی الٹیاں شروع ہو جاتی
और वो तड़प तड़प कर जान दे देती। इस कमरे में एक खिड़की भी थी जिसकी दूसरी तरफ से गंदे नाले की हसीन मंजर मुलायजा किया जा सकता था। यूं मैं मनी क्लिफ्टन के मजे लूट रहा था। शरीफा के साथ रहने में और तो कोई कबाहत नहीं थी, लेकिन वो खांसती बहुत थी, शायद सिगरेट पीती थी। रात को जब एक दफा उसे खांसी का दौरा पड़ता तो पूरे घर में भौचाल आ जाता। खांसी के दौरान वो डॉक्टर को भी कोसती जाती कि कमबख्त ने 20 रुपए भी झाड़ लिए और दवाई भी ठीक नहीं दी। मैं बड़े आराम से शरीफा के घर में रह रहा था कि अचानक एक ऐसा वाकया रोनुमा हो गया जिसने मेरे किए किराए पर पानी फेर दिया। मैं और जानी टवाना साहब के ड्राइंग रूम में बैठे ताश की बाजी लगा रहे थे कि अचानक एक मुलाजिम ने आकर इतला दी कि टवाना साहब मुझे याद कर रहे हैं। मैंने घबरा कर जानी की तरफ देखा। जानी ने मेरे कंधे थपथपाए और तसल्ली देते हुए बोला, जाओ। मैंने एहतियातन हाफ आयतुल कुर्सी पढ़ी और मुलाजिम के पीछे हो लिया। वो मुझे मुख्तलिफ कमरों से होता हुआ टवाना साहब के कमरे में ले आया। टवाना साहब अपने पूरी जाहो जलाल के साथ कुर्सी पर बैठे थे और 2 मुलाजिम इनकी टांगे दबा रहे थे। मुझे देखते ही टवाना साहब मेरी तरफ मुतवज्जो हो गए। क्यों जवान, हमारे साथ काम करके खुश हो ना? मैंने दिल में बड़ी सी गाली दी और निहायत सादतमंदी से गर्दन झुका कर कहा, जी हाँ। टवाना साहब खुश हो गए और जोर से ताली बजाई। मैं समझा शायद मेरे जवाब से खुश होकर बजाई है, लेकिन सर उठाने पर मेरे होश उड़ गए। इनकी ताली के जवाब में कमरा मुलाजमीन से खाली होने लगा। मैं भी चुपके से मुड़ गया। तुम कहाँ जा रहे हो? वो मेरा सांस उखड़ने लगा। तुम यहीं रुकोगे? टवाना साहब ने हुक्म दिया। मैंने जल्दी से सर झुका दिया, ताहम मैं पूरी तरह से रेस लगाने के लिए तैयार था। टवाना साहब कुर्सी से उठे। मैंने सांस रोक ली। वो मेरे करीब आए, कुछ देर मेरा जायजा लेते रहे, फिर गहरा सांस लिया और बोले, मैं तुम्हें 5 लाख देना चाहता हूँ। मेरा दिमाग भग से उड़ गया और मुझे सारा कमरा घूमता हुआ महसूस हुआ। फहमी ने भी यही जुमला कहा था। मुझे जोर से चक्कर आया। मैंने खुद को संभाला और कांपती हुई आवाज में पूछा, पापा 5 लाख? लेकिन मम्मा मुझे करना क्या होगा? टवाना साहब ने जो जवाब दिया उसे मैं सुनकर बेइख्तियार जल तो जलाल तो पढ़ने लगा। तुम्हें 3 लफ्ज कहने हैं। मुझे सब याद था कि फहमी ने भी यही कहा था। ओ माय गॉड! मैं थर थर कांपने लगा। टवाना साहब पर यकीनन दौरा पड़ चुका था। मैंने आओ देखा न ताओ चीते की तरह छलांग लगाई और भाग खड़ा हुआ। कोठी के मुलाजमीन में खुलबली सी मच गई। मैं चिल्लाता जा रहा था, टवाना साहब को दौरा पड़ गया, टवाना साहब को दौरा पड़ गया। ये जुमला सुनते ही सारे मुलाजमीन पानी की बाल्टियां लेकर टवाना साहब की तरफ दौड़े। टवाना साहब गुस्से से गरजे, उल्ले के पट्ठो, मुझे कोई दौरा नहीं पड़ा, बाल्टियां रख दो। लेकिन मुलाजमीन किसी भी किस्म का रिस्क लेने के मूड में नहीं थे। एक ने कुछ ज्यादा ही हिम्मत दिखाई और इससे पहले कि कोई कुछ समझता इसने पूरी बाल्टी टवाना साहब पर उंडेल दी और टवाना साहब का सफेद कलफ वाला सूट और कीमती सिगार तबाह हो गया। महरादारी में एक तरफ सहमा हुआ ये सारा तमाशा देख रहा था। शोर की आवाज सुनकर टवानी भी भागी आई और टवाना साहब को पानी में भीगे देखकर समझ गई कि क्या वाकया हो गया है। टवाना साहब, आपको ज्यादा ही दौरे नहीं पड़ने लगे? होश में रहो टवानी। टवाना साहब गरजे, कौन सा दौरा, कैसा दौरा? मैं इन सब की खाल खिंचवा दूंगा। क्या मैं तुम्हें ठीक ठाक नजर नहीं आ रहा? टवानी मुंह बनाकर बोली, पानी फेंकने के बाद तो आप ठीक हो ही जाया करते हैं। मैं पानी फेंकने से पहले भी ठीक था। टवाना साहब चिल्लाए, आप हमेशा ऐसे ही कहते हैं, असल में आपको कुछ याद नहीं रहता। टवानी भी तुर्क बातुर्की जवाब दे रही थी, याद नहीं रहता? लेकिन मुझे तो सब याद है। टवाना साहब ने दांत पीसे, क्या याद है? टवानी चौंकी। टवाना साहब मुलाजमीन की तरफ मुड़े, क्या तुम सब लोग मेरे कमरे में मौजूद नहीं थे? दत्तू और फजल मेरे पांव दबा रहे थे। वो सामने वाला नया मुलाजिम कमरे में आया था। मैंने ताली बजाकर तुम सब को निकलने के लिए कहा था। बताओ, कहा था कि नहीं? मुलाजमीन हक्का बक्का रह गए। टवाना साहब को तो सब याद था। मैं भी परेशान हो गया। तो क्या टवाना साहब होश की हालत में ये सब बातें कर रहे थे? लेकिन उन्होंने मुझे ये क्यों कहा कि 3 लफ्ज कहने हैं? अगर वो शादी की फरमाइश कर देते तो? लेकिन होश की आलम में वो ऐसी दौरे वाली फरमाइश क्यों करते? मैं गड़बड़ा सा गया। बोलो मनहूसो, क्या मैं गलत कह रहा हूँ? टवाना साहब का गुस्सा अरूज पर पहुंचा हुआ था और जिस मुलाजमीन ने इन पर पानी की बाल्टी फेंकी थी वो इनके पाँव में गिरा हुआ गिड़गिड़ा रहा था। टवानी भी समझ गई कि मुलाजमीन से गलती हो गई है,
इसने जल्दी से बात को संभाला और बोली, टवाना साहब, इसमें मुलाजमीन का क्या कसूर है? उन्होंने तो मेरे हुक्म पर पानी फेंका था। खताकार तो मैं हूँ। आप जो चाहें मुझे सजा दे सकते हैं। ये सुनते ही टवाना साहब झाग की तरह बैठ गए। इनके चेहरे पर मुस्कुराहट और प्यार फैल गया और वो बड़ी मुहब्बत से बोले, आप तो हमें गोली भी मार देने का हुक्म दें तो हम उफ नहीं करेंगे। चलो वह दफा हो जाओ सारे। उन्होंने पांव पड़े मुलाजमीन को ठोकर मारी और टवानी की तरफ मुहब्बत पाश नजरों से देखते हुए बोले, बराह करम पानी फेंकवाने से पहले मुकम्मल तस्दीक करवा लिया करें कि क्या वाकई हम दौरे की कैफियत में हैं। टवानी ने सपाट लहजे में कहा, माफ करने का शुक्रिया, आइंदा ख्याल रखूंगी। ये कहकर वो वापस मुड़ गई। मुलाजमीन दबदबा कर भाग गए और अब कमरे में अकेले भीगे हुए टवाना साहब खड़े थे और सामने राहदारी में मैं भीगी बिल्ली बना खड़ा था। टवाना साहब ने कहर आलूद नजरों से मेरी तरफ देखा, अपने चेहरे से पानी साफ किया और छोटे छोटे कदम उठाते हुए मेरी तरफ बढ़े। मैं शर्मिंदगी और खौफ से जमीन में गड़ा जा रहा था। टवाना साहब के कदमों की आहट आहिस्ता आहिस्ता करीब आती जा रही थी। मुझे पता था कि अब न सिर्फ गालियां पड़ेंगी बल्कि ऐन मुमकिन है थप्पड़ों की बारिश भी हो जाए। टवाना साहब के बारे में सुना था कि वो गुस्ताख मुलाजमीन को बहुत खौफनाक सजाएं देते थे। वो मेरे करीब आए, शहादत की उंगली से मेरा मुंह ऊपर किया और बोले, आंखें गजल हैं आपकी और होंठ हैं गुलाब, सारे जहां में आपका कोई नहीं जवाब। अम्मी जी, मैंने फलक शगाफ चीख मारी और जंप लगाकर भागा। मुलाजमीन फिर से इकट्ठे हो गए। पानी फेंको, टवाना साहब को दौरा पड़ गया है, मैं चिल्लाया, लेकिन कोई भी मेरी बात मानने को तैयार न हुआ। वो पहले ही मेरे झूठ के नतीजे में मरते मरते बचे थे। मैं कसमें खा खा कर इन्हें यकीन दिला रहा था कि टवाना साहब को दौरा पड़ चुका है, लेकिन वो कैसे यकीन कर लेते, क्योंकि टवाना साहब तो वहीं पर खड़े मुझे घूर रहे थे। इसे पकड़ लो, टवाना साहब गरजे और मुलाजमीन तीर की तरफ मेरी तरफ लपके और 1 मिनट में मुझे चारों तरफ से जकड़ लिया। टवाना साहब की आंखों में खून उतरा हुआ था। उन्होंने खूनखार लहजे में मेरी तरफ कदम बढ़ाए और पास आकर घुराए। आज मैं तुम्हें इस बदतमीजी की ऐसी सजा दूंगा कि जिसको पता चलेगा वो खौफ के मारे सारी जिंदगी सो नहीं सकेगा। वही शेरे, मेरी जंजीर लाओ। शेरा अंदर की तरफ मुड़ा। मुझ पर तशखीज तारी हो गया। माफ कर दे टवाना साहब, माफ कर दे, मुझसे भूल हो गई। भूल तुमसे नहीं मुझसे हुई जो तुम पर एतमाद कर लिया। आज की तारीख टवाने का अनोखा इंतकाम देखेगी। मेरी आंखों के आगे मौत के साए रक्स करने लगे। टवाना साहब का लहजा बता रहा था वो जो कुछ कह रहे हैं इस पर अमल भी कर गुजरेंगे। मैं कांपते हुए इनके कदमों में गिर गया। खुदा के लिए मुझे बख्श दें, मैं आइंदा यहाँ नजर भी नहीं आऊंगा, आज की दिहाड़ी भी नहीं लूंगा। खुदा के लिए मुझे माफ कर दें। टवाना साहब ने मेरी बात सुनी अनसुनी करते हुए दोबारा धाड़ लगाई। शेरे जंजीर क्यों नहीं लाए अभी तक? शेरा फूले हुए सांस के साथ बरामद हुआ। इसके हाथ में लोहे की मोटी जंजीर थी। मेरा दिमाग साए साए करने लगा। मैंने सियासतदानों के इंतकाम के कई किस्से सुन रखे थे और यकीनन अब मैं भी इनमें से किसी एक का शिकार होने वाला था। मुझे हैरत थी कि मेरी इतनी चीखों के बावजूद जानी अंदर नहीं आया था। गालबन टवाना साहब के हुक्म के बगैर किसी वर्कर को अंदर आने की इजाजत नहीं थी। शेरे ने जंजीर टवाना साहब के सामने कर दी। टवाना साहब ने एक नजर जंजीर को देखा, फिर खौफनाक लहजे में बोले, इस जंजीर का एक सिरा मेरे पांव से बांध दो और दूसरा मेरे हाथ में दे दो। मैं गशी के करीब पहुंच गया। मुझे साफ लग रहा था मेरे सारे ख्वाब मौत का शिकार होने वाले हैं। अभी तो मैंने जिंदगी में बहुत से अहम काम करने थे। अभी तो हमसायों की लड़की के रुक्के का जवाब भी देना था। अभी तो मोची से हवाई चप्पल भी वापस लेने थी। अभी तो सेन वाले नलके की बुकी भी बदलवानी थी। अभी तो पिछले हफ्ते वाले ख्वाब का बकिया हिस्सा भी देखना था। अभी तो बसंत भी मनानी थी। अभी तो ख्वाजा के लड़कों के साथ बांदर किला भी खेलना था। अभी तो अपने हाथ भी पीले करने थे। अभी तो बहुत कुछ करना था, बहुत कुछ। मेरी आंखें आंसुओं से भर गईं। हमारी कोई आखिरी ख्वाहिश? कमरे में टवाना साहब की आवाज गूंजी। हाँ जी, मैं मिनमिनाया। क्या? वो बोले, मुझे छोड़ दें। मैंने हाथ जोड़े। टवाना साहब ने नफी में सर हिलाया और मुलाजमीन की तरफ देखते हुए बोले, सिर्फ 2 बंदे इसको पकड़े रखें, बाकी पीछे पीछे हट जाएं। सब मुलाजमीन पीछे पीछे हट गए। वो सहमे हुए थे कि टवाना साहब किस किस्म की अनोखी सजा देना चाह रहे थे। मेरी खुंगी बंद गई। मैंने बोलना चाहा,
لیکن مجھے لگا جیسے میری آواز حلق میں ہی گھٹ کر رہ گئی ہے۔ جیسے ہی میں 1 2 3 کہوں تم لوگ اسے چھوڑ کر پرے ہو جانا، ٹوانا صاحب نے ان 2 ملازمین سے کہا جو مجھے جکڑے ہوئے تھے۔ میں ساکت ہو چکا تھا، سوچنے سمجھنے کی تمام صلاحیتیں ختم ہو گئی تھیں۔ میں نے ڈبڈبائی آنکھوں اور بڑی حسرت سے آخری دفعہ ارد گرد کھڑی ملازمین کو دیکھا۔ ایک ٹوانا صاحب شروع ہو گئے۔ زنجیر کا دوسرا سرا انہوں نے اپنے دائیں بازو میں جکڑ رکھ لیا تھا۔ میں نے ملازمین کی گرفت سے نکلنا چاہا، لیکن ایسا لگا جیسے مجھ میں جان ہی نہیں۔ کمرے کا منظر میرے سامنے سے دھندلانے لگا۔ زندگی کے تمام لمحات ایک لمحے میں میری آنکھوں سے سامنے گزر گئے۔ میں نے بلند آواز کلمہ پڑھا۔ 3 ٹوانا صاحب کے حلق سے نکلا اور دونوں ملازمین ایک جھٹکے سے مجھے چھوڑ کر پرے ہو گئے۔ ٹوانا صاحب نے ایک جمپ لگایا اور شروع ہو گئے۔ رقص سے زنجیر پہن کے بھی کیا جاتا ہے۔ میں سکتے کے عالم میں کھڑا رہ گیا۔ سارے ملازمین کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ ٹوانا صاحب پوری دلجوئی کے ساتھ سریا بھوپالی کی مٹی پلید کر رہے تھے اور لہک لہک کر گاتے جا رہے تھے۔ وہ بار بار اپنے پاؤں کو زنجیر میں الجھاتے اور پھر پورے والیوم میں کہتے، رقص سے زنجیر پہن کر بھی کیا جاتا ہے۔ میں نے غیر محسوسانہ طور پر پیچھے ہٹنا شروع کر دیا اور پھر تیزی سے واپس بھاگا۔ کسی بھی ملازم نے مجھے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ میں بھاگتا ہوا ڈرائنگ روم میں پہنچا۔ جانی بے چینی سے ادھر ادھر ٹہل رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ میری طرف لپکا۔ کمالے، سب ٹھیک تو ہے نا؟ میں نے بھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ اسے سارا واقعہ بتایا۔ ساری بات سن کر جانی کے چہرے پر پریشانی اود آئی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ یکدم بے چین سا ہو گیا تھا۔ کمالے، یہ تو نے اچھا نہیں کیا۔ میں حیران رہ گیا۔ یعنی تیرا مطلب ہے کہ میں وہاں ٹوانا صاحب کا خوراک بن جاتا؟ ابے نہیں یار، لیکن یہ جو تم وہاں سے بھاگ آیا ہے یہ تو نے بہت برا کیا۔ اگر ٹوانا صاحب کو تیرا بھاگنا یاد رہ گیا تو وہ تجھے اس کی بہت سخت سزا دیں گے۔ میں ڈر گیا۔ کیا مطلب؟ تو نے ہی تو کہا تھا کہ دورے کی حالت میں اسے کسی چیز کا ہوش نہیں رہتا اور نہ ہی بعد میں کوئی چیز یاد رہتی ہے۔ ہوتا تو ایسے ہی ہے، لیکن کبھی کبھی انہیں سب کچھ یاد بھی رہتا ہے۔ جانی نے سر کھجایا۔ تیرا بیڑا غرق۔ میں کانپ گیا۔ تو نے یہ بات پہلے کیوں نہیں بتائی؟ بس یاد ہی نہیں رہی۔ تیری یادداشت نے مجھے مروا دیا۔ جانی، مجھے اگر پتا ہوتا تو ٹوانے کو سب یاد رہتا ہے تو میں کبھی نہ بھاگتا۔ اب تو میری بات ادھوری ہی تھی کہ اندر سے خانسامہ بھاگتا ہوا آیا۔ چل اوئے، تجھے ٹوانا صاحب بلا رہے ہیں۔ اس نے میرا بازو پکڑ لیا۔ میں نہیں جاؤں گا۔ میں نے اپنے قدم مضبوطی سے زمین پر جما دیے۔ اوئے، ٹوانا صاحب کی حکم عدولی کرے گا؟ خانسامہ غصے میں آ گیا۔ بس کہہ جو دیا، میں نہیں جاؤں گا، اور میں یہ ملازمت بھی ابھی اور اسی وقت چھوڑ رہا ہوں، میں نے تیزی سے کہا، اور سامنے نظر پڑتے ہی میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ ٹوانا صاحب اپنے پورے جاہ و جلال کے ساتھ ڈرائنگ روم میں داخل ہو رہے تھے اور ان کا رخ سیدھا میری طرف تھا۔ میرے قدم 9 من کے ہو گئے۔ ٹوانا صاحب نے انتہائی دھیمی آواز میں کہا، سب لوگ باہر چلے جائیں، مجھے کمال سے ضروری بات کرنی ہے۔ مجھے غصہ آ گیا۔ یہ کیا تماشا تھا؟ ہر 2 منٹ بعد ضروری بات اور 3 منٹ بعد ڈانس۔ لیکن میری ہمت اور اوقات ایسی نہیں تھی کہ میں اپنے غصے کا برملا اظہار کر سکتا، لہٰذا بہت جلد میرا غصہ خوف میں بدل گیا۔ تاہم اب کی بار میں نے طے کر لیا تھا کہ اگر ٹوانا صاحب نے پھر کوئی زنانہ ایکشن بنایا تو میں کھڑکی سے چھلانگ لگا کر فرار ہو جاؤں گا۔ ٹوانا صاحب بھی شاید میرا ارادہ بھانپ گئے تھے، اسی لیے کھڑکی کے قریب کھڑے ہو گئے اور پھر ایک حیرت انگیز جملہ کہا جسے سن کر میری آنکھیں پھیل گئیں۔ کمالے، مجھے دورے نہیں پڑتے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ میں سمجھ گیا کہ اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ ٹوانے کو پھر دورہ پڑا ہے۔ میری بات کا یقین کرو، اگر تم تسلی سے میری بات سنو گے تو اس میں خود تمہارا بڑا فائدہ ہے۔ آپ وہیں کھڑے رہیں تو میں بات سنوں گا۔ میں نے اپنی شرط بتائی۔ ٹوانا صاحب کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی اور وہ بولے، مجھے منظور ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ کیا تمہیں 5 لاکھ نہیں چاہیے؟ میری شکل رونے والی ہو گئی۔ ٹوانا صاحب، چاہیے تو صحیح، لیکن عزت دارانہ طریقے سے۔ ہاں تو میں کب تمہیں بے عزت کر کے 5 لاکھ دینا چاہتا ہوں؟ میں نے تو بتایا بھی تھا کہ تمہیں صرف 3 لفظ بولنے ہیں، اور یقیناً 3 لفظ ہوں گے، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ ٹوانا بھینسے کی طرح ڈکرایا اور پھر ہنستا ہی چلا گیا۔ دل تو چاہتا تھا کہ اس کی ہنسی کا اعتبار کروں، لیکن دماغ کہتا تھا کوئی رسک مت لینا، ہو سکتا ہے یہ بھی دورے کی کوئی کیفیت ہو، لہٰذا میں اسی طرح
محتاط کھڑا رہا۔ 3 منٹ 11 سیکنڈ تک ہنسنے کے بعد ٹوانا صاحب بولے، بھئی خوب، میں اب سمجھا کہ تم کیوں بھاگے تھے۔ بیوقوف انسان، ایسی کوئی بات نہیں۔ پہلے تو یہ بات ذہن نشین کر لو کہ مجھے دورے وغیرہ کچھ نہیں پڑتے، بلکہ یہ ڈھونگ میں نے اپنے بھائی لطیف سے بچنے کے لیے رچا رکھا ہے۔ میرے باپ کی وصیت کے مطابق جب تک میرے دورے ٹھیک نہیں ہوتے لطیف ان کی جائیداد میں سے حصہ نہیں لے سکتا۔ میں چونک گیا۔ ٹوانے کا یہ روپ میرے لیے بالکل نیا تھا۔ میرے تنے ہوئے عضلات ڈھیلے پڑ گئے اور میں کچھ بات سمجھنے لگا۔ ٹوانے نے اپنی بات جاری رکھی اور کہا، میرا بھائی میری موت چاہتا ہے اور میں اپنے بھائی کی۔ میری خواہش ہے کہ میں اپنے بھائی کو قتل کر دوں، اور جب پولیس پوچھے قاتل کون ہے کہ تم 3 لفظوں میں صرف اتنا کہو کہ میں قاتل ہوں۔ اس بات کے تمہیں 5 لاکھ ملیں گے۔